اشفاق ویڈیوز میں آنے کی خوش آمدین. نئی طلبہ کے لیے اوپن یونیورسٹی کی اوورسیز کے لیے معلومات. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی جیسے آپ کو معلوم ہے کہ بیرونی ملک بھی تعلیمات کی فیسلٹیز پرووائڈ کرتی ہیں, تو اگر ان کے لیے آپ کو ذاتی رائے چاہیے تو ماشاءاللہ بہت اچھی فیسلٹی ہے. اسٹڈیز بل رٹا بٹ رٹا کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور تعلیم بے انتہا آسان اور پاس ہونے کے زیادہ چانسز, میرے انداز سے بولتے 95% زیادہ پاس ہونے کے چانسز ہیں. کیونکہ یونیورسٹی کے ایک کنسیپٹ ہے کہ وہ لوگ آپ کو کہ مطلب وہ آپ کو یہ چیز نہیں دیکھتے کہ آپ نے لکھا کیا ہے, وہ لوگ مقصد یہ دیکھتے ہیں کنسیپٹ کیا بندے کا کہ اس نے اسٹرگل کی ہے لکھنے کی, جتنی زیادہ محنت کرے گی جتنے پیج بھریں گے. آپ اس چیز کو تھوڑی اسٹڈی کر کے آ جائیں, صرف ٹھیک تو پڑھ کے آ جائیں تو ایگزام دینا بہت آسان ہو جاتا ہے. اس کے پروسیجر یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو جو کتابیں بھیجی گئی ہیں اسے آپ اسائنمنٹ تیار کریں, اسائنمنٹ تیار کر کے واپس بھی اسلام آباد بھیجیں, ان کی ڈیڈ لائن کے قریب قریب اس سے پہلے پہنچا دیں تو بہتر ہے. اور پھر بعد میں آپ کے ایگزامس ہوں گے, آپ آ کے ایگزام دے سکتے ہیں, ساتھ میں آپ دوسری ایڈمیشن کے لیے اپلائی بھی کر سکتے ہیں اس سے پہلے بھی اگلے سیمسٹر کے لیے.